هذا ما فدى غاز كان هذا رابط رابط هذه ما فدى يعني سلامة ما فدى آج سادي ترين ما شاء الله أهل مالا جوانا نے ہم نائے محفظ جائیے تیس میں فدا گا تھا قائدہ تلات قرآن پاک مل کرنے اوزو بس نے دعوت یام اعتراض پاک شاہ صاحب نے تشریف جانے اور تلات کے قرآن پاک پیش کرنے جناب بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا الذين يبلغون رسالات الله ويخشون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور
پیش کرے سکتے حضرات محترم آج دائی قرآن آج دی محفل اپنے گئے دی اپنے چھو بتانے جاؤ آج دی محفل ملاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی محفل سلانہ ناقل ملاد مصطفیٰ ہر سال ماشاءاللہ مسجد گلزار مدینہ جاوہ دے ہوئے نوجوان اور اہل ملہ تمام حضرات اس محفل کا اہتمام کرنے کہ قرآن کے مطابق الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے پھر سانو یہ توفیق بخشی ہے کہ ساتھ بات محفل سجان کی توفیق بخشی پھر اصل سارے مل کے کسی بہن کی آن کی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی سرکار ذات دوشی پڑھیا جائے تو فرشتے اجوبی بارگاہ پیش کرتے ہیں تو کس طریقے نے کرنا ہے پرماتم نے سنیا میں پڑھیا کہ جب کوئی بندہ دوشی پڑھنا نا تو فرشتے لے کے سرکار کی بارگاہ پیش کرنے ہیں کہ یا رسول اللہ سے یہ تھوڑا غلام ہے تھوڑا امتی ہے اس نے دوشی پڑھیا تو خدا نام کی ہے اے خدا نام ہے اے خدا والد کا نام ہے سبحان اللہ باقاعدہ نال ولدیے دی پیش کی جائے سبحان اللہ یا رسول اللہ اے تھوڑا غلام ہے اس نے دوشی پڑھیا اے خدا نام ہے اے خدا والد کا نام ہے صرف ہور کرے نکل دیا ہے کہ دوشی اسا پڑھا تے سارے بیٹھ کے تے جناب نال سرکاری بار گئے تے اساں نے نام ہی پیش گئے نال سارے والد ہیں سبحان اللہ نام پیش ہوئے تائیں تسی کہنے ہیں اگر وہ جتی پائے کاملی تو اکثر ہم نے دیکھا ہے اگر وہ جتی پائے کاملی تو اکثر ہم نے دیکھا ہے وہ خود تشریف لاتے تڑپایا نہیں کرتے وہ خود تشریف لاتے وہ تڑپایا نہیں کرتے یا رسول اللہ کا بھائی اللہ بھائی یا رسول اللہ کا بھائی اللہ بھائی اللہ بھائی یا رسول اللہ کا بھائی اللہ بھائی اللہ بھائی یا رسول اللہ کا بھائی اللہ بھائی اللہ بھائی ماشاءاللہ حضرات محترم ادیب اہل سنت حضرت علامہ قاری خان مفتی صاحب تشریف لائے انشاءاللہ اختیار کے اندر اعلان ہے جب سے سنیا اج سارے مہمان پیرے طریقے دار کے شریعے ساتھ ساتھ سنگھ پر سنگھ ساتھ ساتھ سنگھ لیا چکے علامہ کاری خانہ رکھتے سب جا چکے تشریف لیا چکے تے کچھ ناکھان اور رات میں حکومت میں رکھتے ہیں میں اپنے باس کوئی بیان ہے آیا کہ چھے پڑھا گا آپ پھر کوئی چند بلا کر گا اس کے بعد میں اپنا ٹائم اپنے میں مانا جائے ہیں وہ توڑے سامنے ہم صرف دو شاہ پڑھنے وقت ہے میں دعو دیں جناب کمزہ مبارک صاحب علیکہ یا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا النبي المرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا ذكر الله أكبر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحبه شوق درود و سلام اچھا لگتا ہے شوق درود و سلام اچھا لگتا ہے بعد مولا کے محمد کا نام اچھا لگتا ہے بعد مولا کے محمد کا نام اچھا لگتا ہے دیکھ کر بولی حوراں جنت حضرت بلال حبشی کو کہ دنیا کے شہنشاہوں سے محمد کا غلام اچھا لگتا ہے کہ دنیا کے شہنشاہوں سے محمد کا غلام اچھا لگتا ہے کہ محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے سامعین محترم و مکرم دوستو سنت کی زینت علماء اہل سنت بالخصوص پیر سید خیال حسین شاہ صاحب دعوت برکات العالیہ آستان عالیہ بخاری شریف اور مہمان خصوصی الحاج مرد محمد جمیل اقبال صاحب صدر جماعت اہل سنت تسیل ریاض اور دیگر علماء جو تشریف فرما ہیں ہمارے سروں کے تاج ہیں یہ اسٹیج ہوتا ہے یہ علماء کی وراثت ہے علماء اس پہ گفتگو کر سکتے ہیں ہم تو اس قابل نہیں ہیں لیکن جو ہم نے سنا ہے دل کرتا ہے وہ آپ کو سنا ہے یہ قرض ہوتا ہے قرض اندر رہ جائے تو مرض بن جاتا ہے تو مرض جو ہے دلوں کو سیاہ کر دیتی ہے علم بھی وہ ہونا چاہیے جس کے اندر محبت ہو جس کے اندر محبت نہیں وہ علم بھی نہیں سبھی مجھے جانتے ہیں میں بالکل صوفی سب اور بزرگوں کی نسبت کی وجہ سے یہاں ڈیوٹی کر رہا ہوں مختلف پروگرام میں جانے کا موقع ملتا ہے کوئی فنی خطابت کے لیے میں حاضر نہیں ہوتا ایک رول ماڈل کے طور پہ کہ ہمیں کسی بھی فیلڈ میں جا کے یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم دنیا داری میں چلے گئے ہیں تو دین کو بھول جائیں یہ دین جو ہے انسان کی کامیابی کا بہترین راز ہے ہم جو کچھ بھی ہیں حضور کی محبت کی وجہ سے زندگی تو انسان کی جو ہے وہ مختصر ہے 20 سال کی 30 سال کی 40 کی اس کو 100 سال جی لیتا ہوں لیکن جینے کے بعد پھر موت کے دروازے سے ہر کسی سے گزرنا ہے تو موت ایک حقیقت ہے حقیقت کے بعد پھر قبر میں ایک حقیقت ہمیں ملے گی وہ میرے رسول کریم کی ہستی ہے موت کی حقیقت کے بعد پھر قبر میں ایک حقیقت ملے گی وہ رسول کریم کی ہستی ہے بلا فرید اپنی گفتگو کو بڑھاتا ہوگا شاید میرے لفظوں میں وہ چناؤ نہ ہو لفظوں کے اندر وہ الفاظ کا بہترین میں چناؤ نہ کر سکوں لیکن جو میرا ناقص علم ہے اس کے مطابق گفتگو آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں مقدس قرآن میں ارشاد ہے بڑا ذکر اللہ فرماتا میرا ذکر سب سے بڑا ذکر ہے میرا رب فرماتا ہے میرا ذکر سارے ذکروں سے بڑا ذکر ہے بلا ذکر اللہ اکبر اس میں کوئی شک نہیں کہ رب کا ذکر سارے ذکروں سے بڑا ذکر ہے ہم نے اپنے رب سے عرض کی مالک تیرا ذکر کیا ہے ہم سبحان اللہ کہہ کے تجھے پکارتے ہیں اللہ اکبر کہہ کے پکارتے ہیں الحمدللہ کہہ کے تیری تعریفیں کرتے ہیں یا اللہ تیری تسبیح و تحلیل کرتے ہیں میرے مالک اس میں کوئی شک نہیں پھر بھی تو کہہ رہا ہے میرا ذکر سارے ذکروں سے بڑا ذکر ہے وہ کون سا ذکر ہے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. کہ لوگوں میں اور میرے فرشتے اپنے مصطفیٰ کا ذکر کر رہے ہیں. میرے رب کا ذکر کیا ہے؟ میرے رب کا ذکر مصطفیٰ کا ذکر ہے. ساری کائنات میں رب کا ذکر کر رہی ہے لیکن میرے رب اور میرے رب کے فرشتے پیارے مصطفیٰ کریم کا ذکر کر رہے ہیں. تو میرے رب فرماتا ہے میرا ذکر سارے ذکروں سے بڑا ذکر ہے. تو اللہ کا ذکر یہی ہے کہ میرا رب اپنے فرشتوں کے ساتھ اپنے مصطفیٰ پر درود و سلام پڑھ رہا ہے. اور مومنوں کو حکم ہے کہ اے مومنوں تمہارے لیے حکم ہے کہ تم بھی میرے مصطفیٰ پر خوب درود و سلام بھیجو. درود و سلام مسجد اور صحن یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. مسجد اور صحن, مسجد ایک حال کی صورت میں ہے تو باہر صحن جو ہے وہ بھی ایک کھلے فضا میں بنی ہوئی ایک کور کیا ہوا ایریا ہے. مسجد اور صحن, فرمایا درود اور سلام. درود کیا ہے اور سلام کیا ہے؟ درود کیا ہے اور سلام کیا ہے؟ درود ہم پڑھتے اللہم صلی علی محمد. اس کے معنی کیا ہے؟ اے اللہ اپنے محمد پہ رحمت بھیج. تو ہم پڑھتے ہیں اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والا تم پڑھو. جب ہم پڑھتے ہیں تو وہ دعا بن جاتی ہے اللہم صلی علی, یا اللہ تو بھیج. لیکن میرا رب مومنین کو کہتا ہے مومنو تم بھیجو. تو ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد یا اللہ تو بھیج. تو رب فرماتا ہے تم بھیجو. اب مجھے بتائیں یہ درود ہے لیکن ہم اس کو دعا کی شکل میں پڑھتے ہیں اس لیے کہ ہم اس قابل نہیں. ہماری زبان کی وہ لطافت, ہماری وہ محبت, ہمارا وہ معیار نہیں کہ ہم اپنے مصطفیٰ کی بارگاہ میں درود پڑھ سکیں لیکن ہم دعا کی شکل میں اپنے مصطفیٰ کی بارگاہ میں درود بھیجتے ہیں اور میرا رب ایسی محبت کو قبول کر کے وہ فرشتے میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں درود لے کر جاتے ہیں. لیکن مومنوں کے لیے دوسرا پیغام سلام. فرمایا سلام ایک ایسی چیز ہے جو فرشتے نہیں لے کر جاتے, جو درخت پڑتا ہے وہ مصطفیٰ کی بارگاہ میں جاتا ہے. سلام کیا ہے؟ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. درود فرشتے لے کر جاتے ہیں لیکن سلام درخت میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں جاتا ہے. تو میرے بھائیوں ہم اس نبی کو مانتے ہیں کہ جو نبی مدینے میں بیٹھ کر ہم پہ نگاہ کرم کرتے ہیں. ہم اس مصطفیٰ کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں جو نبی مدینہ شریف میں بیٹھ کر ایک ایک زبان سے واقف ہے, ایک ایک دل سے واقف ہے, ایک ایک نیت سے واقف ہے. ہم اس مصطفیٰ سے محبت کرتے ہیں. ہم حضور کے میلاد کے لیے اہتمام کرتے ہیں. یاد کی بات نہیں, یہ زمین پر کلیل بچھانے, سائبان لگانے, یہ لائٹوں کا بندوبست کرنا یاد کی بات نہیں. میرا رب فرماتا ہے مصطفیٰ اگر ہم تجھے پیدا نہ کرتے, نہ زمین کو پیدا کرتے, نہ آسمانوں کو, نہ ستاروں کو, نہ چاند, نہ سورج, یہاں تک کہ کائنات کی کوئی بھی چیز میں پیدا نہ کرتا, تو میرے رب نے اپنے مصطفیٰ کو مکمل استقبال کے ساتھ سارے نبیوں سے اعلیٰ درجہ دے کر, سارے نبیوں کا امام بنا کر, سارے نبیوں کا سردار بنا کر اپنے مصطفیٰ کو بھیجا. اپنے مصطفیٰ کے آنے سے پہلے زمین کو بچھا دیا, آسمانوں کو سجا دیا, ستاروں کو نور سے بھر دیا, چاند کو نور سے لبریز کر دیا, سورج کو رات کو دن کو سورج کو روشنی سے منور کر دیا, چاند کو رات کی تاریکی میں منور کر دیا. تو میرا رب مبارک دیتا ہے کہ لوگوں تم میرے نبی کے میلاد کے لیے زمین پر کلیل بچاتے ہو تو ہم نے اپنے مصطفیٰ کے آنے سے پہلے ساری زمین کو بچا دیا. یہ تمام کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے. فرمایا محبوب ہم نے تمہارے آنے سے پہلے زمین کو بچا دیا. اے میرے مصطفیٰ کا میلاد کرنے والوں تم میرے مصطفیٰ کے میلاد کے لیے پنڈال کے اندر کلیل بچاتے ہو تو ہم نے اپنے مصطفیٰ کے آنے سے پہلے زمین کو بچا دیا, زمین کو سجا دیا. تم میرے مصطفیٰ کے میلاد کے لیے سائے بان لگاتے ہو تو ہم نے اپنے مصطفیٰ کے آنے سے پہلے آسمانوں کو سجا دیا, آسمانوں کے اندر ستاروں کے اندر نور بھر کے, چاند کے اندر روشنی بھر کر, سورج کے اندر روشنی بھر کر ساری کائنات کو ہم نے روشن کر دیا. تم میرے مصطفیٰ کے میلاد کے لیے لائٹوں کا بندوبست کرتے ہو تو ہم نے چاند اور
خوبصورت منظور پاک کے ساتھ کائنات اب یہ ساری کائنات کا حسن حسن یوسف جس کو دیکھ کر تین مہینے کے بھوکے حسن یوسف کو دیکھتے ہیں تو بھوک ختم ہو جاتی ہے اللہ کے نبی کریم روف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو ساری کائنات کا حسن حسن یوسف چاند ستاروں کے نور کو اکٹھا کیا جائے تو محمد عربی کے حسن کا ایک جز نہیں بنتا اللہ کے نبی نے فرمایا جز من حسنی ہی کہ ساری کائنات کے حسن حسن یوسف چاند ستاروں کے نور کو اکٹھا کیا جائے تو محمد عربی کے حسن کا ایک جز نہیں بنتا جس نبی کے جز کا ہی عالم ہے کہ ستاروں میں نور ہے چاند میں نور ہے زمین میں نور ہے آسمانوں میں ستون ہے ساری کائنات نور سے لبریز ہے ساری کائنات حسن سے بڑی ہے جس نبی کے جز کا عالم یہ ہے کہ ساری کائنات حسن ہے اس نبی کے کل کا عالم کیا ہوگا جس نبی کے حسن کا یہ عالم ہے زمین سجی آسمان سجے سارے جہاں مصطفیٰ کے لیے سجے جہاں ستاروں میں نور ساری کائنات نور سے بڑی ہے یہ میرے مصطفیٰ کے نور کی وجہ سے ہے ساری کائنات کا حسن میرے مصطفیٰ کی وجہ سے ہے اور میرے آقا نے فرمایا ساری کائنات کا حسن اکٹھا کیا جائے تو محمد عربی کا حسن کا ایک جز نہیں بنتا جس نبی کے جز کا یہ عالم ہے کہ اس نے یوسف کو دیکھ کر تین مہینے کی تین مہینے کے بھوکے لوگ اس نے یوسف کو دیکھتے ہیں اور ان کی بھوک ختم ہو جاتی ہے تو میرے رسول نے فرمایا اس نے یوسف کو بھی شامل کرو چاند ستاروں کی روشنی کو بھی شامل کرو تو محمد عربی کے حسن کا ایک جز نہیں بنتا میرے نبی کے جز کا یہ عالم ہے کہ ساری کائنات روشن ہے وہ ستارے وہ چاند وہ سورج یہ ساری کائنات میرے مصطفیٰ کی بتی ہے تو میرے بھائیو یہ جو دل ہے دل دل کو معمولی جگہ نہیں فرمایا قلب المومن عرش اللہ مومن کا دل اللہ کا گھر ہے بان المساجد اللہ مسجد بھی اللہ کا گھر ہے کعبہ بھی اللہ کا گھر ہے مالک ہم تجھے مسجد میں ڈھونڈتے ہیں تو مسجد میں نہیں ملتا کعبے میں گئے کعبہ نہیں ملا یا اللہ کہاں سے تجھے ڈھونڈے فرمایا قلب المومن عرش اللہ مومن کا دل اللہ کا گھر ہے مسجد بھی اللہ کا گھر کعبہ بھی اللہ کا گھر مومن کا دل بھی اللہ کا گھر یا اللہ مومن کب بنتا ہے تو رسول کریم نے فرمایا لوگوں آؤ بتاؤ مومن کب بنتا ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا کہ جب تک وہ کائنات کی ساری چیزوں سے بڑھ کے اپنے عزیز و اقارب اپنے والدین اپنے رشتہ داروں دنیا کی ساری محبتوں سے بڑھ کر محمد عربی سے محبت نہ کر لے اتنی دیر تک مومن نہیں ہو سکتا جب بندہ مومن بنتا ہے تو پھر اس کا دل خون کا پمپ کرنے والی مشین ہی رہتی ہے ایک خون کا لوتھڑا نہیں رہتا بلکہ وہ رب کا عرش بن جاتا ہے اگر چاہتے ہو کہ تمہارے دلوں میں رب کا بسیرا ہو جائے رب کا نور آ جائے محمد عربی کی محبت آ جائے تو پھر فرمایا کیا کرو پھر کوٹ کوٹ کر اپنے دل کے اندر عشق مصطفیٰ کو ڈال لو پھر تمہارا دل عام دل نہیں رہے گا پھر تمہاری نگاہیں عام نگاہیں نہیں رہے گی پھر تمہارا بولنا عام بولنا نہیں ہوگا پھر تمہارے ہاتھ عام ہاتھ نہیں ہوگے پھر تمہارا جسم عام جسم نہیں ہوگا تمہارا جسم محمد عربی کے نور کے ساتھ بھر جائے گا تمہارا بولنا میرے رب کا بولنا ہے تمہارا دیکھنا میرے رب کا دیکھنا ہے تمہارے ہاتھوں کی طاقت میرے رب کی طاقت ہے تمہارا چلنا میرے رب کی طاقت ہے یہ ساری طاقتیں یہ سارے نور یہ معرفت الہی کب ملتی ہے فرمایا جب تمہارے دل میں خدا کی محبت میرے بھائیو دل ایک دل ہے حاکم علی حاکم کہتے ہیں یہ دھڑکن دل کی دھڑکن نہیں وہ قدمہ دی آواز ہے آپ فرما دے دل کے ٹھک ٹھک کرتا نا یہ ٹھک ٹھک یہ خون پمپ نہیں کرتا یہ یار بستا وہ قدمہ دی آواز ہے محمد عربی رسول کریم کی محبت میرے مصطفیٰ کی محبت تو ایسی محبت ہے کہ وہ زمین سے اٹھاتی ہے آسمانوں کی بلندیوں تک لے جاتی ہے ہم جیسے گناہگار ہم جیسے بندے ناچیز جو اس قابل نہیں تو یہاں کھڑے ہیں
وجہ کیا ہے کہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں, کچھ ذرے محبت کے موجود ہیں جو ہم لے کر پھر رہی ہیں, یہی ہمارے لیے اعزاز ہے. تو میرے بھائیو, یہ ساری کائنات, یہ کائنات کا نظام, یہ کائنات کی تبدیلی, یہ کائنات کے اندر ہر چیز کا بسیرا, یہ میرے مصطفیٰ کی وجہ سے ہے. چاند ستارے کیا, چاند بھی میرے مصطفیٰ کا متی. میرے مصطفیٰ زمین پر اشارہ کرے, چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں. میرے مصطفیٰ سورج کو اشارہ کرے, سورج واپس مقام اثر پر آ جائے. وہ سورج جس کو 70,000 فرشتے زنجیروں سے کھینچ کر غرور کرتے ہیں, زنجیروں سے کھینچ کر نکالتے ہیں. وہ سورج جس کو 70,000 فرشتے زنجیروں کے ساتھ کھینچتے ہیں. جب میرے پیر نبی نے انگلی کا اشارہ کیا, آپ یہ میرے مصطفیٰ کی انگلی کا کمال دیکھیں, میرے مصطفیٰ کی انگلی کی طاقت دیکھیں کہ میرے مصطفیٰ نے زمین پر کھڑے ہو کر سورج کو اشارہ کیا, 70,000 فرشتے زنجیروں کے ساتھ اٹکے ہوئے واپس مقام اثر پر پہنچے. عرض کی مالک, کیا ہوا, آج قیامت آ گئی کہ سورج کو واپس لگایا جا رہا ہے, 70,000 فرشتے زنجیروں کے ساتھ اٹک رہے ہیں. کیوں؟ کہ یہ اشارہ مصطفیٰ تھا, یہ میرے نبی کی انگلی کی طاقت کا علم تھا کہ میرے مصطفیٰ نے اشارہ کیا, 70,000 فرشتے زنجیروں کے ساتھ لٹکتے ہوئے واپس مقام اثر پر پہنچ کر حیرت کرتے ہیں کہ مالک آج کیا ہوا, قیامت کا منظر تو نہیں آ گیا, قیامت تو نہیں آ گئی. کبھی ایسا نہ ہوا کہ سورج غروب ہو کر واپس لگایا جائے. آج کیا ماجرا ہے, وہ فرشتے زنجیروں کو پکڑے ہوئے ہیں. اب ان زنجیروں کے وزن کا عالم کا کسی کو نہیں پتا, فرشتوں کی طاقت کا کسی کو علم نہیں, لیکن میرے مصطفیٰ کا اشارہ ہوا واپس سورج لوٹا سارے فرشتے. تو میرے رب نے فرمایا, فرشتوں پریشان نہ ہونا, آج قیامت نہیں, زمین کا نظام تبدیل نہیں ہوا, آج میری مصطفیٰ کی انگلی کا اشارہ ہے. میں دنیا والوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ لوگوں, میں نے اپنے مصطفیٰ کی انگلی میں اتنی طاقت رکھی ہے کہ میرا مصطفیٰ زمین پر کھڑے ہو کر اشارہ کرے تو چاند کے دو ٹکڑے کر سکتا ہے. میرا نبی زمین پر کھڑے ہو کر اشارہ کرے تو سورج 70,000 فرشتوں کے ساتھ واپس مقام اثر پر لوٹائے. میرا نبی اشارہ کرے تو ام مالک کی بکری کے خشک تھانوں کے اندر دودھ آ جائے. میرا نبی اپنی انگلی پیالے کے اندر رکھے تو 1500 صحابی پانی پی جائے. میرا نبی مسجدے انگلی رکھے تو مسجدہ پانی سے بھر جائے. میرا نبی چلے تو فرشتے مصطفیٰ کو دے کر درود و سلام پڑھے. میرا نبی چلے تو شجر و حجر بھی میرے مصطفیٰ کو دے کر درود و سلام پڑھے. وہ نبی جس کو فرشتے دے کر سلام پیش کر رہے ہیں, وہ نبی جس کو دے کر شجر و حجر سلام پیش کر رہے ہیں, وہ پتھر جو پہاڑوں کے چوٹی پر پڑا ہوا میرے مصطفیٰ کو دیکھتا ہے. وہ صلوات و سلام علیکم یا رسول اللہ. میں کہتا ہوں اس انسان سے 7 فٹ کے قد سے وہ پتھر اچھا جو بے جان ہے. میرے بھائیو, پتھر کو بے جان نہ کہو, درخت کو بے جان نہ کہو, جو میرے نبی کی پہچان کرتا ہے. پتھر نے میرے مصطفیٰ کو دیکھا, پہاڑی کی چوٹی پر میرے مصطفیٰ پر درود و سلام پڑا. مولا کائنات شیر خدا علی المرتضیٰ نے عرض کی, اللہ کے رسول کون سا شخص ہے آپ پہ درود و سلام پڑ رہا ہے؟ نبیوں کے سردار نے فرمایا, علی وہ جو پہاڑی ہے, اس کے اوپر جو پتھر ہے, وہ پتھر مجھے دیکھتا ہے, محمد عربی کو دیکھتا ہے, تو وہ مجھ پر سلام کرتا ہے. پتھر بے جان ہے, بے زبان ہے. میرے بھائیو, جو نبی کی محبت میں آ جائے وہ بے جان نہیں ہوتے, وہ جاندار ہو جاتے ہیں. پتھر مصطفیٰ کو دیکھتا ہے, جان آ جاتی ہے. درخت مصطفیٰ کو دیکھتا ہے, زبان آ جاتی ہے. میرے مصطفیٰ کو دیکھ کر شجر و حجر سلام پڑھتے ہیں. تو ہم کیا ہیں, کتنی غفلت میں ہیں. میرے بھائیو, وہ کعبہ, آخری بات, وہ کعبہ جو نبی کی محبت میں جھکا, حضور آئے, حضور کے دادا فرماتے, آخری بات حضور دادا فرماتے, جب میرے پوتے کی ولادت ہوئی, حکیم کعبہ میں موجود تھا, وہ مجھے مبارک آنی شروع ہوئی, عبد المطلب تجھے مبارک ہو, آج تیرے گھر نبیوں کا سردار آ گیا, نبیوں کا امام آ گیا. حضور فرماتے, میں یہی سن رہا تھا تو میں نے کیا دیکھا, کعبہ میرے گھر کی طرف جھکتا ہے, کبھی اٹھتا ہے. میں نے کہا, کعبہ گھر نبی کے گھر کی طرف جھکتا ہے, نہ کعبے کی دیوار جھکتی ہے, نہ کعبے کی چھت جھکتی ہے, زمین پہ لگتا ہے, پھر کھڑا ہوتا ہے, پھر لگتا ہے, پھر کھڑا ہوتا ہے. مالک, یہ کیا ماجرا ہے, یہ کیا فرشتہ ہے, یہ کیا حقیقت ہے کہ کعبہ زمین کی طرف جھکے, نہ کعبے کی دیواریں ٹوٹتی ہیں, نہ چھت ٹوٹتی ہے, وجہ کیا ہے؟ آواز آئی لوگوں, جو نبی کی محبت میں جھکتے ہیں, جو نبی کی محبت میں جھک جاتے ہیں, وہ ٹوٹتے نہیں, وہ ہمیشہ کے لیے عزت والے بن جاتے ہیں. کعبہ نبی
نبی کی آمد پہ چکا میرے مصطفیٰ کو سلامے پیش کرتا ہے نبی رحمت کی آمد ہوئی کعبہ نے چک چک کر مصطفیٰ پر سلامیہ پیش کی تو کعبہ میرے نبی کا منظور قتل ہو گیا جب بشرا کی نے تانا دیا کہ محمد اپنا دین اپنا دین لے کر آئے ہو تو پھر اپنا کعبہ بھی لاؤ تو نبی کے دل میں خیال آیا یا اللہ میں چاہتا ہوں جو کعبہ میری آمد پہ چکا میں چاہتا ہوں جو میری آمد پہ مجھ کو سلام پیش کرتا رہا جو میری آمد میں میرے گھر کی طرف چکتا رہا میں چاہتا ہوں اس کعبے کو عزت والا بنا دوں ساری کائنات کو جگہ دوں کعبہ نبی کی طرف چکا تو رب کائنات نے ساری کائنات کو کعبے کی طرف جگہ دیا وجہ کیا تھی کہ کعبے نے نبی سے محبت کی کعبہ نبی کا منظور نظر ہو گیا جب کعبہ نبی کا منظور نظر ہو گیا تو میرے رب کو یہ ادا پسند آئی فرمایا دنیا والوں جب میرے نبی کی نگاہ میں آ جاتا ہے وہ آمری ہوتا وہ ساتھ کی وفات ہوتا ہے شکر الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے کہ محفل سے جان دی پھر ان محفلوں میں آن دی اچھا سبحان اللہ جڑا اچھی آنا سبحان اللہ مدینہ لے جائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ مدینہ لے جائے سبحان اللہ مدینہ سونا ہے سبحان اللہ ایک سلام
بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا پڑھئے صلی اللہ علیہ پڑھا یا رسول اللہ وسلم علیہ جو سامنے ہے مدینہ جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے سر بولو جو سامنے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے یہی تو کیا بیتا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے جو سامنے I'm
اقاری سراب و سراب نے فرمایا
من احب سيدنا اكثر ذكره لوگو جو جس سے محبت کرتا ہے اس کی دلیل یہ ہے کہ وہ اکثر اپنی زبان سے اپنے محبوب کا ذکر کرتا ہے میرے صاحب نے کہا تھا جو جس کا عاشق ہو او کل اس کی فکر کا سو سو مکر بہانے کر کے اور رونا ہو دے اللہ سے کہتے ہیں سبحان اللہ مسلم شریف کے اندر مولانا علی رحمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھانے کے لیے ایک ہدایت لکھی ہے وہ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ اپنے گھر سے باہر نکلا نا سامنے دیکھا مجنو ریت کے ذروں پر بار بار لیلا لکھ رہا ہے اور زبان سے لیلا کا ذکر کر رہا ہے مولانا علی رحمت اللہ تعالیٰ مسلم شریف کے اندر جس قدر حضرت پیر علاء الدین صدیقی علیہ رحمت نور ٹی وی پر پوری دنیا ان کا یہ گل سنتی تھی آپ فرماتے ہیں کہ مجنو لیلا کا ذکر کر رہا ہے ریت کے ذروں پر لیلا لیلا لکھ رہا ہے اس بندے نے پوچھا کہ اے مجنو انت مجنون تو حقیقت میں مجنو ہے تو پاگل ہے تو عقل کو ضائع کر بیٹھا ہے لیلا کا نام لکھ رہا ہے زبان سے لیلا کا ذکر کر رہا ہے وجہ کیا ہے اس مجنو نے کہا کہ میں پاگل نہیں ہوں مجھ سے وجہ تو پوچھنا کہ میں لیلا کا ذکر کیوں کر رہا ہوں کہہ دے سبحان اللہ عزیزانی گرامی توجہ کریں مولانا روح رحمت اللہ تعالیٰ کے فرماتے ہیں مجنو بول کے کہتا ہے اے میرے کولو سوال کرن والیا میں بار بار لیلا دا نام لکھدا ہاں زبان تو لیلا دا ذکر کر رہا ہاں وجہ اے میں لیلا دے نال پیار کرتا ہاں لیلا دے نال محبت کرتا ہاں جس ویلے پریشانیاں میرے دل دے اندر ڈیرا لگا دیندے نے میں بے سکون دی حالت اندر ہوندا ہاں اپنی محبوبہ دا ذکر کرنا شروع کر دیندا ہاں لیلا دا ذکر کرنا شروع کر دیندا ہاں محبوبہ دے ذکر دے صدقے اللہ تعالی میرے دل نوں سکون عطا کر دیندا اے مولانا روح رحمت اللہ تعالی لائے سانو نتیجہ دیندے نے جی کر مجنو لیلا دے نال عشق مجازی کرے پیار کرے جس ویلے پریشان ہووے اپنی محبوبہ کا ذکر کرے تے اس دے دل نوں سکون مل سکدا اے اے رسول اللہ دے غلام تو وی رسول اللہ دے نال پیار کردا ویں محبت کردا ویں جی کر مجنو دے دل نوں لالا دے ذکر دے نال سکون مل سکدا اے جی کر تو ہی اپنے آقا دے نال پیار کردا ویں محبت کردا ویں ہر طرف ہٹ کے تے کٹ کے رب دے رسول دا ذکر کرنا شروع کر دیتا کر خدا دی قسم اے رب تعالی اوئے تیرے زہر آباد دل دی بستی نو آباد کر دیوے گا اسی واسطے میں کہندا ہاں کر ذکر رسول عربی دا ایدے وچ بھلائی تیری ہے ایک واری میرے نال مل کے جملے پڑھنا وا میں لم سب نو دعوت تے خطاب پیش کر دیاں گا کہ کر ذکر رسول عربی دا ایدے وچ بھلائی تیری ہے وہ ایک بار تو بن جا سونے دا پھر ساری خدائی تیری ہے میں بلا تخیر دعوت خطاب پیش کرتا ہوں انتہائی لمبا سفر طے کرنے والے آج کے اس بزم کے خصوصی خطیب خطیب اہل سنت وائز شیر رساں حضرت علامہ محمد تنویر الحسن صاحب صدیقی نعروں کی گونج میں استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری آمد مصطفیٰ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا رسول اللہ وعلى آلہ و اصحابہ یا سیدی
الحمد لله الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى الصلاة والسلام على رسوله محمد خير البقاء المسير به من فوق العرش إلى تحت الثرى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما پڑھیے باوز بلند درود پاک اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مكين قلوب المؤمنين حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کو سنائے آپ کے ماشاءاللہ کیا بات ہے جناب اللہ آپ کا ذوق سلامت رکھے کافی دیر سے قبلہ یہ محفل شروع ہے قبلہ علامہ صاحب نے مجھے حکم فرمایا کہ آپ جلدی پہنچیں کافی دیر ہو گئی اور اب آپ کے انتظار میں ہے تو آپ کی محبتیں جزاک اللہ حضور آپ کی محبتیں اللہ تعالیٰ سلامت رکھے میں گناہ گار کی دعا کرتا ہوں اے مالک کریم جتنے بھی میرے بھائی نوجوان تشریف فرما ہے ہمارے بزرگ تشریف فرما ہے آج رات ان کی آنکھ بند ہو قسمت جاگ اٹھے گنبد خضرا کی زیارت نصیب ہو جائے ماشاءاللہ اللہ آپ کی محبت ہے سلامت رکھے اور ویسے بھی یہ وہ عظیم و شان محفل ہے آل نبی اولاد مولا علی پیر طریقت راہبر شریعت قبلہ پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب دامن برکاتہم العالیہ آپ سامنے اسٹیج پہ جلوہ گر ہیں اور اللہ کے ولی کی یہ نشانی ہے چہرہ دیکھو اللہ یاد آتا ہے میری تو دوسری مرتبہ یہ ملاقات ہے پہلے کچھ سال پہلے علامہ صاحب کی مسجد میں حاضری ہوئی ہے اور دوسری مرتبہ آج حاضر کا شرف نصیب ہو رہا ہے وہاں بھی ملاقات ہوئی تھی آج بھی زیارت ہو گئی تو سید بادشاہ ہیں اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ دے فرمائے آپ محبت سے ذرا مل کے پڑھے تاکہ در و دیوار یہ ہمارے گواہ بن جائیں پتہ چلے محمد کریم کے نوکر بیٹھے ہیں
والے دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے آل دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے اور آل دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے اونچی آواز سے بولیے سبحان اللہ آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے جس کی یہ پہچان ہے وہ ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ کیا بات ہے اللہ تعالیٰ آپ کی یہ محبت سلامت رکھے اور آپ کی یہ محبت قبول ہو جائے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے مجھے کیوں کر ستائیں ہم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں کیوں کسی کے در پہ جائیں اور اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے اپنا جینا اپنا مرنا چوکھٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار جائیں ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے اور مقتا مقتا کون ہے الطاف اپنا حال دل جس سے کہے کون ہے الطاف اپنا حال دل جس سے زخم دل کس کو دکھائیں زخم دل کس کو دکھائیں ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں حمد و ثنا نبی اکرم نور مجسم صفی معظم دستگیر جہاں ہم کو سارے زمان سید سربراہ حامی بے قسام احمد مصطفیٰ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ نے عظیم دربار دربار گوہر بار دے اندر حدیعہ درود و سلام عرض کرم تو بار
میرے انتہائی واجب الاحترام چمستے چہرے میری مراد قبلہ پیر طریقت رحمت شریعت آل نبی اولاد مولا علی فخر السادات قبلہ پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ وحفظہ اللہ تعالی اور آج کی اس مبارک محفل روح رواں میری مراد قبلہ خطیب پاکستان واعظ خوش اعلان میرے انتہائی مخلص دوست مشفق اور مہربان بھائی قبلہ حضرت علامہ خان عالم چشتی صاحب دامن برکاتہ العالیہ آپ بھی سٹیج کی زینت نے اور کافی معزز شخصیات سٹیج کی زینت نے دعا ہے رب العزت صدقہ آمنہ دلال مدینہ کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم تمام کی حاضری قبول فرمائے میں مشکور ہاں قبلہ علامہ خان عالم چشتی صاحب جو کہ ماشاءاللہ خود بہت پیارے خطیب نے تھوڑے سامنے گل کرنے کی ضرورت نہیں تسی جانتے ہو ماشاءاللہ اللہ کریم انہاں نوں مزید برکتاں عزتاں اور عظمتاں عطا فرمائے آمین تے بولو جی واہ ماشاءاللہ حضرات عزیز شام اج دی اے عظیم شان بابرکت محفل جشن ولادت مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے حوالے دے نال نقد پذیر انجمن نوجواناں نے جاوا پیاری جڑی انجمن نے ساڈے نوجواناں نے بنائی ہے اج سنت و جماعت دی انہاں نے محفل سجائی ہے ماشاءاللہ انتظام ویکھ کے اہتمام ویکھ کے دل خوش ہو گیا ہے دعا ہے اللہ کریم ساڈے نوجواناں دی جوانی دی برکت فرمائے اللہ کریم انہاں دی عمر دراز فرمائے اور اس کے مصطفیٰ دا صدقہ اللہ تعالی دلی تمام نیک مرادوں پورا فرما کے اجر عظیم عطا فرمائے حضرات عزت شام میں کوشش کروں گا انشاءاللہ جڑی بھی گل ہے یا رب دا قرآن یا میرے محمد کریم دا فرمان بولو سبحان اللہ جو آیا مقدس تلاوت کرنے دا شرف حاصل کیتا ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور قبلہ قاری ذوالفقار صاحب تشریف فرما نے قرآن سورۃ البقرہ ہے آیت نمبر 257 ہے اللہ فرما رہے ہیں میں ایمان والوں دا دوست ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ ولی الذین آمنوا اللہ فرماتا ہے میں ایمان والوں دا دوست ہوں ولی دوست ہوں یخرجہم من الظلمات الى النور فرمایا میں لوگوں کو ظلمت سے کڈ کے نور کی طرف لے کے آنا اچھا میری زبان میں سے سرائکی ہے سمجھ آ رہی ہے جزاک اللہ بولو پھر سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ فرماتا ہے میں ظلمت جو کڑ کے نور کی طرف لے آنا اے سورت بقرہ ہے قرآن ہے اور دوسرے پاسے بھی قرآن ہے سورت ابراہیم آیت نمبر 1 اللہ فرمانے الف لام را کتاب انزلناہ الیکا لتخرج الناس من الظلمات الى النور پہلی آیت بھی قرآن ہے دوسری آیت بھی قرآن ہے پہلی آیت سورت بقرہ بھی ہے دوسری آیت سورت ابراہیم بھی پہلی آیت آیت نمبر 1 ہے اللہ کریم نے پہلے فرمایا میں لوگوں کو ظلمت جو کٹ کے نور کی طرف لے آنا دوسری آیت اللہ فرما رہا ہے میں اپنے محبوب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے ہوتے قرآن جیسی عظیم کتاب نازل فرمائی ہے تاکہ میرے محبوب لوگوں کو ظلمت جو کٹ کے نور کی طرف لے کے آیا قبلہ اے شان دیکھو نا اللہ نے پھر اپنی شان بیان فرمائی کہ میں لوگوں کو ظلمت سے کڈ کے نور کی طرف لے آنا پھر وہ بھی قرآن سورۃ ابراہیم اس آیت کے اندر اللہ فرما رہا ہے میں اپنے حبیب نو مطلب کیا ہے اللہ فرما رہا ہے میں اپنے حبیب نو اپنی اس شان کا مظہر بنایا ہے میرے محبوب دی بھی یہ شان ہے اللہ فرما رہا ہے میری عطا نال کہ لوگوں کو ظلمت سے کڈ کے نور کی طرف لے کے آنا پھر میں کیوں نہ آکھاں خدا دی قسم امام الانبیاء دی آمد تو پہلے تشریف فرمانے زمانہ جاہلیت کے اندر سینے کفر کی وجہ تو کالے ہو چکے ہیں سیاہ ہو چکے ہیں زنگ چڑھ چکا ہے وہ سینے جڑے کفر اور ظلم کی وجہ تو سیاہ ہیں امام الانبیاء مدینے دے تاجدار سیدہ زہرا پاک دے بابا جان آپ نے اس دھرتی دے قدم رکھا فرمایا ربیع الاول شریف کا مہینہ کائنات دے گلشن دے اندر بہار آئی اللہ نے انہاں سینہ نو جڑے ظلمت نال بھرے ہوئے اللہ نے ظلمت نو کڈ کے منور تے نور اللہ نے فرما دیا اللہ تو سلامت رکھے نور ازلی چمے کیا غائب ما
ماشاءاللہ سارے بزرگ پڑھ رہے ہیں مجھے جوان بھی پڑھو نا نور ازلی چمے گیا غائب نور ازلی چمے گیا غائب اندھیرا ہو گیا کملی والا آ گیا تھا سویرا ہو کیا بات کرنی اللہ بڑی محبت قبول فرمائے حضرات سنو آنکھ بند تھی ہوئے امام الانبیاء کی زیارت نصیب ہو جائے آمین آمین اچھی آواز ہے سارے منگ والے جب یہ مالک دی عطا ہے تو کوئی کمی نہیں اور صرف یہ میرے دل کی صدا نہیں سارے بزرگ تشریف فرمائیں قبلہ پیر صاحب تشریف فرمائیں آل نبی اولاد علی نے صرف انہاں دل کی صدا نہیں یہ ہر مومن دے دل کی صدا ہے تم لی والا آ گیا تھا تھا کملی والا آ گیا اللہ اکبر دوستان نے کہا کہ اگر لوگ کی کوئی دن یہ جھنڈیاں دے جھنڈے اتنا بڑا انتظام اتنا بڑا جلوس میں کہ سونے ہیں خدا دی قسم اس نبی دا اسی میلاد منا رہے ہیں اس نبی دی آمد نال سانو عزت نصیب ہوئی اللہ سانو برکت نصیب ہوئی بہار نصیب ہوئی بہار نصیب ہوئی اللہ اکبر الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور او پہلی حدیث مبارکہ دلائل النبوۃ شریف امام بیہقی علیہ الرحمۃ دی موجود روایت توجہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے صحابی اس وقت دی گل کر رہے ہیں جب آپ نے کلمہ نہیں سی پڑھیا سبحان اللہ اج کلمہ آپ نے نہیں پڑھیا آپ فرمانے میں بوتاں دا پجاری ہاں تے بڑے کٹر قسم دے مشرکان پہلے کلمہ پڑھن تو پہلے آپ کہتے میں بت دی پوجا کر رہے ہیں بڑا سپیشل بت میں رکھے ہویا پوجا واسطے تے اس بت نو سامنے بنا کے سوار کر کے تیار کر کے سامنے رکھ کے اودی پوجا جے شروع کیتی نا تے حضرت ماجد کہندے میں اچانک کی ویکھیا اس بت دے وچ آواز آنی شروع ہو گئی جویں بت میرے نال کوئی گل پیا کردا ہے ویسے بت کدے بولے نہیں شاید تے بولتے ہوئے بولا سبحان اللہ کدے نہیں بولے ماجد پاک کہنے نے بت بولیا بت کو آواز آئی لگتا ہے انہیں جی میرے نال کوئی گل کیا کرتا ہے حضرت ماجد پاک کہتا ہے میں کن قریب کیتا کی کہنا چاہتا ہے تے بت کہنا یا ماجد اے ماجد اقبل الی اقبل تسمع ولا يذهل هذا نبی مرسل جاء بحق سبحان اللہ قبلہ بت کہہ رہا ہے بت بت کدے بولے ہی نہیں مان پاک کہتا میں خود حیران ہاں جڑا کدے نہیں بولیا اج بول دے تے عجیب گل ہے گل بھی عجیب گل کیڑی ہے اے مازن میری گل سن تے بڑی توجہ نال سن بت کہندے مازن پاک نو کلمہ پڑھن تو پہلے میری گل توجہ نال سن تے میری او گل جڑی بھلان والی نہیں یاد رکھن والی گل ہے مازن پاک کہندے کیڑی گل ہے ذرا دس تے صحیح نا بت اے ہاذا نبی مرسل اللہ دے سچے رسول آ گئے تو میری پوجا کر رہے جس نبی دا اج انجمن نوجواناں نے اج سنت نے اس مسجد وچ میلاد منایا ہے او تو تے میں میلاد منا کے بیٹھے ہیں خدا دی قسم اے تے او نبی ہیں بتاں نے جس نبی دی آمد دی خبر سنائی ہے اے تے او نبی پاک کریم اپ نے محمد عربی بول صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم ساڈے تے او شان والے نبی نے اسی تے غلاماں غلاماں دے غلاماں دے غلاماں دے غلاماں بھتہ بھی جس نبی دی آمد دی خبر سنائی اس انداز میں سنائی عاشق نے ترجمہ نہیں کی بولیے نا سبحان اللہ عاشق آتا ہے اور بھتہ نے جڑی گل کی نبیاں دا پیر آ گیا نبیاں دا پیر آ گیا او بدر منیر آ گیا او نبیاں دا پیر آ گیا بدر منیر خوش کیا ہو نام لکے سراج منیر آ گیا
اور نبیاں دا پیر آ گیا ہے نبیاں دا نبی مرسل نبیاں دا پیر آ گیا ہے بدر منیر آ گیا ہے نبیاں دا اللہ دا سونا حبیب بیمار دا ہے او طبیب سمجھ آئی تے زبان نہ بولو اللہ دا سونا حبیب بیمار دا ہے او طبیب او کشمیر والے او سانی جی دا کوئی نہیں سانی جی دا نبیاں دا پیر آ گیا نبیاں دا پیر آ گیا بدر کیا بات ہے اللہ بڑیاں زبانیں میٹھیاں فرماوے نبیاں دا پیر آ گیا بدر منیر ہر سواری جیندی ہے برا برا لقب جن شاہ لالا سواری جی برا لقب جن شاہ لالا صاحب کتاب ہے چلا سڈ دل گیر آ گیا اور نبیاں دا پیر آ گیا بدر منیر آ گیا نبیاں دا پیر آ گیا بدر منیر آ گیا خوشی رمل کے سراج منیر آ گیا اور نبیاں دا اللہ جی سچے رسول آ گئے کلمہ پڑھ انہوں نے دعوت دیتی ہے کیڑی دعوت کہتے ہیں اللہ وحدہ لا شریک قل ہو اللہ احد اللہ کی وحدانیت منو میں اللہ کا رسول ہوں انا رسول اللہ میں اللہ کا رسول ہوں میری رسالت منو دوستاں نے کرام قدر توجہ حضرت ماجد میں جب خود یہ گل سنی نا میں بڑا حیران ہویا کہ خود بولا کدی نہیں اج بول رہا تے بڑی عجیب گلا میں توجہ نہ کی میں چلا گیا دوسرا دن آیا پھر میں جب وہ دن پوجا واسطے کریم گیا پھر انہوں نے یہ ہوئی گل کیتی کہ پہلے دن کی دی میں توجہ نہ کی تیسرا دن آ گیا پھر خود نے وہ دعوت دی تھی رسول آ گیا حق لے کے آئے تیسرا دن نے میں کہ نہیں گل تے بار بار کر رہا ہے میں تصدیق کراں واقعی کوئی اس طرح دی گل ہے وفد آیا جاز خدا سری بھی تو تے اپ نے انہاں کو پوچھا کہ بڑے مکے شہر دے وچ کوئی نو دور آ گیا کیا کوئی ایسا بندہ آیا جن کی دعوت کی تو ہے کہ میں اللہ دا رسول ہاں انہاں نے تصدیق کی کہ بالکل ایک شخص نے جنہاں دا نام محمد رسول اللہ علیہ وسلم اللہ
شروع کیتا ہے پہلے کلہاڑی جی اس پوت دے ٹکڑے ٹکڑے کیتے ہیں جس کو میں دعوت حق دیتی ہے پوت دے ٹکڑے ٹکڑے کر کے جناب آ لو کہندے نے میں سمرنا کیتا ہے کہندے نے جدا میں محبت المکرمہ دے اندر پہنچنا سامنے مدینہ دے دان نال نبی دے سلطان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ جلوہ گھر بیٹھے نے آپ تشریف فرما بیٹھے نے تے ماذن کہندا ہے جدا پہلی واری جدا میری نظر پئی ہے نا چہرے مصطفیٰ دے ہائے ہائے پہلی نظر پئی ہے چہرے مصطفیٰ دے تے ماذن کہندا ہے خدا دی قسم ہے جدا میں چہرے مصطفیٰ دے پیرا اتنا سونا چہرہ اتنا سونا چہرہ حضرت ماذن پاک کہندے نے میرے دل وچ آواز آئی ہے میرے دل وچ صدا بلند ہوئی ہے آس پاس کی دیکھنا ہے اتنے سونے چہرے والا جھوٹا نہیں ہو سکتا اتنے سونے چہرے والو اللہ دا سچا رسول اللہ دا سچا نبی اے جھوٹا نہیں ہو سکتا اماں دے کہندے نے میں کوئی مطالبہ نہ کیتا کہ تسی فوج دا وکھاؤ تے تاں ہی میں کلمہ پڑھاوا تے تسی چند دو ٹکڑے کر کے وکھاؤ تے تاں ہی کلمہ پڑھاوا تے درخت نو قدمے بلا کے وکھاؤ تے تاں ہی کلمہ پڑھاوا تاں نا نا اپ نے کوئی مطالبہ نہیں کیتا موجے دا چہرہ مصطفیٰ ویکھیا قدمے گر گئے سونے مینو کلمہ پڑھاؤ غلامی دے وچ قبول فرما تے آپ نے کلمہ پڑھیا پڑھیے لا الہ میرے بارے میں دوست بھی پڑھو نہ سوارے لا الہ لا پڑھیے لا اس قلم دے راز نیارے نے اس ٹپے بیڑے تارے نے سانو دسیا نبی پیارے نے پڑھیے لا ہو جانی چاہیے ماشاء اللہ کیا بات ہے رانی پڑھیے لا الہ انجمن نوجوان نے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر سے پیرا محفل نعت سجاوے گا کیڑا محفل نعت سجاوے گا مومنیاں مرادا پاوے گا انشاءاللہ مدینے جاوے گا پڑھیے لا پڑھیے لا الہ او دی قسمت یا رو بھلی ہووے جینا راکھا مولا علی ہووے اٹھتے بہن سبحان اللہ مولا علی پاک کی اولاد سامنے بیٹھی ہے اور اودی قسمت یا رو بھلی ہوے جنا راکھا مولا علی ہوے جنا پیر میرے علی ہوے پڑھی لا ہائے ہائے اللہ پڑھی لا اللہ فرماتا علی فلان را کتاب من زلنا ہوگی نہیں کرے تو فرج اپنا منا ظلمات الى النور حضرت ماجن پاک کا سینہ یہ کفر دی وجہ تو کالا ہے سیاہ ہے آپ آدم میں پہلے بڑی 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 آتا سا میں شراب کا آدمی سا جدہ شراب کا آدمی کمال زر اولاد جا سب آپ پر قربان وہ ہوا سمر خیز
مال زر اولاد جا سب آپ پر قربان ہے واہ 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 کتنا حسین میرا نبی سلطان ہے واہ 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 مت بولنا واہ واہ کتنا حسین میرا نبی سلطان ہے واہ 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 کتنا حسین میرا نبی काटी जिन्हों ने हुस्न यूसुफ देख कर देख लेती आंख से मुस्तफा को वो अगर एक मतलब फिर तवज्जो उंगलियां काटी जिन्हों ने हुस्न यूसुफ देख कर देख लेती आंख से मुस्तफा को वो अगर फेर लेती दिल पे छुरिया پھیر لیتی دل پہ چھریا یہ میرا ایمان ہے واہ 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 پانی بھی بھاوا ہے واہ واہ کتنا حسین میرا نبی واہ واہ کتنا حسین میرا نبی اللہ اکبر حضرت سماما نے قبلہ کلمہ پڑھا پھر آیت پڑھا الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور اے محبوب اسا تہاڈے تے کتاب نال فرمائیے تو سب لوگوں نوں ظلم وچوں کڈ کے نور دی طرف لے کے آؤ سبحان اللہ اکبر بس آخری گل تے میری اجازت بولو سبحان اللہ سبحان اللہ حضور دے صحابی جنہاں دا نام ہے حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ حضور دے بلال آپ دا وچ اس طرح دا واقعہ ہے حدیث وچ موجود ہے کہ آپ نے کلمہ نہیں سی پڑھا صحابہ کے افطار کر کے لے آئے مسجد نبوی مسجد نبوی چھ جو سنن قبلہ آپ نو بنیا ہوا ہے حضور تشریف لے کے آئے ظہر دی نماز پڑھائی میں حضور نے نماز پڑھائی جماعت کرائی وقت گزر گیا عصر کی نماز کا ٹائم ہو گیا حضور نے جماعت کرنے کا وقت گزر گیا مغرب کی جس وقت نماز کا ٹائم ہو گیا نا نبی علیہ السلام تشریف لے کے آئے آپ نے نماز جیویں شروع فرمائی نا میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قرآن کریم پڑھنا شروع کیا سبحان اللہ میرے آقا کریم نے قرآن پڑھنا شروع کیا قرآن بھی میٹھا میرے نبی کی زبان بھی میٹھی سبحان اللہ ہوں توجہ کرنی حضرت جبیر تے موتم حالت کفر رسیاں نال بنے ہوئے نے مسجد نبوی شریف دے سکون نال جماعت ہوئی جماعت ہوئی نے مغرب دی اج نے حضور نے قران پڑھنا شروع کیتا نا پھر میاں صاحب نے ترجمہ کیتا سبحان اللہ رومی کشمیر بولو سبحان اللہ سبحان اللہ آ میرے سلطان مدینہ دا نام میرے نبی پاک دے کریم نام دے نام یاد کرنا والو مدینہ دے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دے نام محبت کرنا والو جناب حضرت جبیر بن مطعم کہندے نے امام الانبیاء نے قران پڑھنا شروع کیتا ہے او جناب یار حضور دے غلام توجہ کرو اج میں قران پڑھاؤ یا کہ نبی صاحب قران پڑھتے پیا ہوئے پاکستان یا کشمیر دا قاری قران پڑھے جے سن دے کتنا مزہ آنا ہے لطف آنا ہے سعودی عرب کا قاری قرآن پڑھے کتنا مزہ آنا ہے لطف آنا ہے خدا دی قسم ہے سارے دل جو صدا آنے قرآن پڑھتا رہا ہے اسی قرآن سنتے رہے ہیں مصر کا قاری قرآن پڑھے کتنا لطف آنا ہے لیکن آج مسجد نبوی شریف کے اندر قرآن پڑھنے والا کوئی عام نہیں او مقدس اسی قرآن میں پڑھ دیئے قاری کربلا حسین دا مقدس نانا پہ قرآن پڑھ دائے امام الانبیاء
پیا امام علی مقام سید الشہداء سلطان کربلا سردار کربلا جناب میدان کربلا جن قرآن سنایا سی میں دے دینوں کے قرآن سنایا سی اج نانا جان قرآن پڑھ رہے ہیں تیرے میرے وچ پاک کریم آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ قرآن پڑھ رہے ہیں آپ قرآن پڑھ رہے ہیں زبیر بن مطعم کہنے نے قرآن کریم دی آواز آئی ہے میرے کرنے چاہیے پھر میرے دل کی کفیت بدلن لگی ہے میرے جسم سے کب کبھی تاری آ گئی پھر بھی ایسا فرمانے نے شدہ مدہ زیرا زبرا شدہ مدہ زیرا زبرا بچ تاریف دیا یا خبر نہ کوئی تے خاصا رمضان پا یا اے قرآن نورانی شیشا آئے آئے کیا بات ہے جانے اے قرآن نورانی شیشا جنت جا حضرت جبیر بن مطعم کہنے نے قرآن کریم دی آواز میرے کان نے چاہیے میں قرآن سنیا ہے قرآن سنیا ہے قرآن سنیا ہے میرے دل کی کیفیت بدل گئی ہے میرے جسم سے کسم کی تاری آ گئی ہے میں اشارہ کیتا ہے حضور کے غلام آل مصطفیٰ میری رسیاں کھولو کھولیاں گئیاں کہ غلام نے پوچھا جبیر بن مطعم کو کیوں کیا رسیاں کھلوانا ہے آپ نے اشارہ کیتا پھر آپ سے مگر جوانی کی نے کہتے ہیں لگ گئی چوٹ محبت والی لگ گئی چوٹ محبت والی عشق نشے وچ آ گیا خبر نہ کوئی ایسا عشق نے تیر چلا یا یا جد الحسن والحسین سب سے پہلے میں نوجوانان جاوا کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں دل کی گہرائیوں سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ نے آپ کو بڑی عزت دی سبحان اللہ یہ عزت ہے نا کوئی آندھی نہیں آئی طوفان نہیں آیا اور ماشاءاللہ بجلی کا نظام خراب نہیں ہوا یہ اللہ نے آپ کو عزت دی ہے آپ کا پروگرام 100% کامیاب ہو گیا اور بزرگان جو بزرگ لوگ یہاں پہ آئے ابھی تک بیٹھے ہوئے آپ سب کو دعائیں دیتا ہوں آپ بڑے کام کے لوگ ہیں بڑے بہادر لوگ ہیں اور نوجوان آنے جاوا آپ اپنا سفر جاری رکھیں میری دعا بڑی بنگا شریف کی دعا ان سادات پاک کی دعا ان علماء کی دعا آپ کے ساتھ ہے آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں آپ بڑا چوٹیوں والا کام کر رہے ہیں میلاد کا جلسہ آپ کا بے مثل و بے مثال ہوتا ہے اور پھر محرم شریف کا بھی جلسہ اس مسجد شریف میں ہوتا ہے رمضان المبارک میں آپ افطاری کا اہتمام کرتے ہیں یہ ساری چیزیں میری نظروں کے سامنے پھر اس بیٹھک شریف میں
قرص کا اہتمام بھی آپ کے زیر انتظام ہوتا ہے. تو نوجوانان جاوا، حق اور سچ کے راستے میں اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت عطا کرے، ثابت قدمی عطا کرے، یکسوئی عطا کرے، اور پھر مارکیٹ کو آپ نے سجایا، پیر شفیع شاہ صاحب، پیر فیاض الحسن شاہ صاحب، آپ کی کوششوں کاوشوں سے میری بڑی تمنا تھی کہ بیاری بازار کے اندر سجاوٹ کی جائے. یہ 1995 سے گھر گھر، مسجد مسجد میلاد ہو رہے ہیں. تو اس علاقے کے اندر جو ہے نا، اب فقیر صوفی ولی بھی نظر آنے چاہیے، اب اس علاقے کے اندر انقلاب بھی آنا چاہیے. علماء کرام اور ماشاءاللہ تنویر الحسن صدیقی صاحب کا آپ نے خطاب سنا، خان محمد علامہ خان عالم چشتی صاحب کا خطاب سنا، صاحبزادہ صاحب کا خطاب سنا، تو اب میں وہ نچوڑ سا پیش کرنے لگا ہوں، ساری گفتگو کا خلاصہ. وہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، ساری زندگی کا خلاصہ اسی آواز میں ہے. اب قبولیت کی گھڑیاں ہیں، اب دعا ہوگی، اور دعا جو ہے نا وہ عبادت کا مغز ہے. بولو دعا کیا ہے؟ عبادت کا. نوجوانوں، مجاہدوں، نوجوانان جاوا، آپ نے سنا ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے انگلی کے اشارے سے چاند کے ٹکڑے ہو گئے. نوجوانوں، آپ نے سنا علماء سے بڑے بڑے جو نا درد بڑے انداز میں کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی شیر خدا کی نماز کے لیے سورج کو اشارہ کیا تو ڈوبا ہوا سورج واپس آ گیا. یہ سارے معجزات ہیں آپ سنتے ہیں نا. بکریوں کے تھنوں کو ہاتھ لگایا تو ام محبت کی سارے برتن بھر گئے لیکن بکریوں نے کا دودھ ختم نہیں ہوا. ارے حضور، آپ نے یہ بھی سنا کہ حضور کی انگلیاں مبارک سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے. اللہ اکبر. حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ کے گھر ایک چھوٹی سی آنڈیا پکی، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ سے چند صحابہ کو لے کے آ جائے، تو پوری کی پوری جمعیت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تشریف لے گئی. فرمایا جابر بن عبداللہ انصاری، روٹیاں شروع نہ کرنا، سالن شروع نہ کرنا، آپ نے اپنا لعاب دہن ڈالا، 1500 سے زیادہ صحابہ کھانا کھاتے رہے اور کھانا ختم نہ ہوا، برکت ختم نہ ہوئی، صحابہ سیر ہو گئے لیکن کھانا ختم نہ ہوا. سن رہے ہیں؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں اسٹوڈنٹ تھا، کیا مسجد نبی کا اس چبوترے کے اندر میں اسٹوڈنٹ تھا علم حاصل کرنے کے لیے، تبوک کا زمانہ تھا، یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ میں نے علم کو تکلیفوں میں، مشقتوں میں، مصائب و علم میں رکھا ہوا ہے. لوگ اسے عیاشیوں میں تلاش کرتے ہیں، انہیں علم کیسے حاصل ہو سکتا ہے؟ علم مشکلات میں ہے. کہتے کئی کئی دن فاقہ کشی تھی، ایک دودھ کا پیالہ آیا تو میں نے چاہا کہ یہ سارے کا سارا مجھے مل جائے، کئی دن سے پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا. تو حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس کے اندر اپنا لعاب دہن ڈالا، سارے صحابہ 70 کے قریب صحابہ تھے، وہ حضرت ابو ہریرہ سوچ رہے تھے مجھے کیا ملے گا، یہ حضور نے صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سب کو پلانا شروع کیا، مجھے کیا ملے گا. 70 صحابہ پینے کے بعد ابو ہریرہ کے پاس آیا، فرمایا ابو ہریرہ اور پی، ابو ہریرہ اور پی. کہا یا رسول اللہ اب تو پی پی کے میرا پیٹ پھٹنے والا ہے. پھر مصطفیٰ کریم نے ان تمام صحابہ کا بچا ہوا دودھ خود نوش فرمایا تو وہ دودھ ختم ہوا. یہ برکت، یہ سارے معجزات آپ سنتے ہیں یا نہیں سنتے؟ اس میں ایک نقطہ، یہ سادات کرام موجود ہیں، سارے صحابہ کرام کا بچا ہوا دودھ آپ نے نوش فرمایا، اور فرمایا مسلمان کے جھوٹے میں شفا ہے.
آج ہم اسے مکروہ سمجھتے ہیں اور منہ بناتے ہیں. اور میں آپ کو خبر دے رہا ہوں میلادیوں، نوجوانان جاوا، جس دوائی سے آرام نہ آئے اپنے کسی مسلمان بہن بھائی کا بچا ہوا پانی پی لو، بچا ہوا سالن کھا لو. اتنی اینٹی بائیوٹک دوائیاں اثر نہیں کریں گی جتنا مسلمان کے جھوٹے میں اللہ نے شفا رکھی ہے. خلاصہ کلام یہ ہیں، یہ چیزیں ہم بیان کرتے ہیں. نوجوان جہاں ترنم سے شعر بھی پڑھتے ہیں، کیا ہماری عملی لائف میں وہ چیز نظر آتی ہے غلامی رسول؟ میں ایک سوال چھوڑا ہوں، کوشچن. اور حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ڈوبا ہوا سورج واپس لوٹایا تو پھر یاد رکھو شواہد النبوہ میں مولانا عبد الرحمن جامی نقشبندی ماتولیدی نے کہا کہ مولا علی نے ایک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں سورج آپ کی وجہ سے واپس ہوا، جب آپ صفین کی جنگ میں جا رہے تھے یا آ رہے تھے تو اس وقت بھی سورج دریا پار کرتے ہوئے غروب ہو گیا. کہا یا اے مولا کائنات ہماری نماز عصر، تو مولا کائنات نے سورج کو واپس بلا لیا، اس لیے بلا لیا، فرمایا میں نبی کی آل کا پہلا منبر بھی ہوں اور حضور کا غلام بھی ہوں. سن رہے ہیں؟ زمین پہ زلزلہ آیا، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زور سے اپنا کوڑا زمین پہ مارا، آسا مارا. کہا زمین کیا میں نے تمہیں عدل سے نہیں بھرا؟ کیوں کانپ رہی ہے زمین؟ رکی